अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं। तहरीक इंसाफ हुकूमत के 3 साल मुकम्मल हो गए हैं। जो वादे किए थे इमरान खान साहब ने अपने पहले शुरू की तकरीरों में, उन्हीं की रोशनी में जायज़ा लेंगे इनकी गवर्नेंस की जो अब तक के अपडेट है उस पर। इसके बाद तालिबान के कंट्रोल का पहला हफ्ता मुकम्मल हो गया है। इस वक्त अफगानिस्तान में, काबुल में सूरत हाल कहाँ पे खड़ी है, जो तमाम की स्टेक होल्डर्स हैं उनकी क्या पोजीशन और क्या मौक़िफ़ है काबुल में जो सिचुएशन है, इस हवाले से इस पर गुफ्तगू होगी। और आखिर में मीनार पाकिस्तान वाक़े पे जो मज़ीद पेशरफ्त हुई है, कुछ वीडियोस सामने आई हैं, इन्वेस्टिगेशन किस हद तक पहुंची है, इसकी अपडेट लेंगे। लेकिन आगाज़ करते हैं तहरीक इंसाफ की हुकूमत के 3 साल के मुकम्मल होने में। किसी इंतज़ार के बगैर खान साहब के जो वादे थे वही एक दफ़ा दोबारा हम आपको सुनाई देते हैं कि वो क्या वादे उन्होंने किए और उन्हीं के पैमाने से परफॉर्मेंस को हम नापेंगे। पिछले साल जब 2 साल मुकम्मल हुए थे तो उस मौके पे खान साहब ने ये कहा, एतराफ़ किया कि बहुत सारे वादे वो उन पे नहीं पूरे उतर सके। कोविड आ गया और बहुत मजबूरियां थी, निज़ाम समझते समझते वक्त लग गया, तो थोड़ा सा एडमिशन था उसमें कि जी जितने वादे किए उनकी तरफ पेशरफ्त उस तरह से नहीं हुई। तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट आई तो 2.5 साल बड़े सब्र से गुजारा। पहला साल स्टेबलाइज करने में लगाया, दूसरा साल कोरोना आ गई। आज जिधर हम खड़े हैं और जिधर आगे हम जा रहे हैं, मेरा ईमान है कि जो सबसे मुश्किल वक्त था उससे हम निकल गए हैं। इंशाल्लाह ग्रोथ का टाइम है, इकोनॉमी बढ़ाने का टाइम है, दौलत में इजाफा करने का टाइम, नौजवानों को नौकरियां देने का टाइम। आने वाले दिनों में अपनी कौम को मैं और खुशखबरी देता जाऊंगा। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ शिबली फराज साहब मौजूद हैं, वफाकी वज़ीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी, बीच में इंफॉर्मेशन मिनिस्टर भी रह चुके हैं। सो ऑब्वियसली ये जानते हैं कि किस तरह से किन जगहों पे हुकूमत का क्या जो स्टांस रहा है। सो ही इज़ प्रिवी टू दैट ऑल्सो। मोहम्मद ज़ुबैर साहब, तर्जुमान नवाज़ शरीफ, मरीम नवाज़, रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम नवाज़ के, ये हमारे साथ बराह रास्त मौजूद है। बहुत शुक्रिया शिबली फराज साहब। आपसे आगाज़ करते हैं। ये वादों की लिस्ट तो बहुत लंबी थी, लेकिन जो सबसे बड़ा आपके जो 2 एजेंडे हैं वो है रिफॉर्म्स और दूसरा है एहतसाब। यही 2 वादे थे ना बेसिकली जिनको लेकर आप इक़्तिदार में आए। सो खुद ही आप बता दीजिए कि रिफॉर्म्स के ऊपर आप 10 में से कितने मार्क्स देंगे और एहतसाब की जो आपका वादा था उसमें 10 में से कितने मार्क्स देंगे अपने 3 साल बाद गवर्नमेंट। देखिए मारिया, पहली बात तो ये है कि ये एक बड़ा एक अच्छा एक तरीक़ाकार है जिसमें कि माजी में इस तरह होता नहीं था। जनरली लोग बातें करते थे, लेकिन हमने खुद ही 1 साल, फिर जब दूसरा साल हमारा आया, मुझे याद है उस वक्त मैं इंफॉर्मेशन मिनिस्टर था, और हमने सारी कैबिनेट को एक एक करके पेश किया मीडिया के सामने, अवाम के सामने, जिसमें कि वो अपनी कारकर्दगी के बारे में बात कर सकेंगे, जो उन्होंने कर लिया था, जो करने जा रहे थे। एक तीसरा साल है, अब ज़ाहिर है कि ये एक ऐसा मौका है जिसमें कि बिल्कुल कई चीज़ें हैं जो कि वो हो चुकी हैं, मैच्योर हो चुकी हैं, और कुछ चीज़ें हैं जो कि तकरीबन होने वाली हैं और कुछ इंशाल्लाह अगले 2 साल में हो जाएंगी। अच्छा। अब जहाँ तक के वादों का ताल्लुक है, देखिए हर पार्टी का अपना एक मैनिफेस्टो होता है, और हमारा मैनिफेस्टो था, और वो ये था कि सबसे पहले तो पाकिस्तान के अवाम ने ये मैनिफेस्टो में हमें ये मैंडेट दिया कि हम इस मुल्क में जो राइज करप्शन, जो राइज एक अशराफिया की एक जिसे कहते हैं कैप्चर, एलीट कैप्चर जो था, उसको जो है ना हमने ख़त्म करना है। अच्छा। और इसी तरह से हमने मुल्क में इकॉनमी को एक ऐसी उन पे खतूत पे इस्तवार करना है जिससे कि एक सस्टेनेबल बेसिस पे, ये ना हो कि बूम बस्ट की पीरियड हमारे यहाँ आते रहे हैं, तो इकॉनमी को एक सस्टेनेबल लेवल पे उसको डिज़ाइन किया जाए। अब जहाँ तक कि उसकी बात है, अकाउंटेबिलिटी की बात, रिफॉर्म्स और अकाउंटेबिलिटी, ये दो देखिए रिफॉर्म्स जो है, पहली बात तो ये कि रिफॉर्म प्रोसेस एक बड़ा स्लो प्रोसेस होता है। उसके बावजूद इसके हमने कई मेजर रिफॉर्म्स की हैं, और उसमें से एक तो मैं ये कहूँगा कि जो सबसे जो लेटेस्ट है, जिसमें कि हमने एक निसाब का, हमने अपने मैनिफेस्टो में कहा था कि हम एक पूरा एक निसाब सबके लिए एक निसाब बनाएंगे। वो एक डिबेटेबल टॉपिक है, लेकिन चलें उसमें कोशिश आपने की। तो देखिए हर चीज डिबेटेबल होती है, इसमें रिफॉर्म्स में आप अपने आप को प्रोग्रेस में मार्क्स कितने देंगे, मैं जनरली बताएं। देखिए अगर मैथमेटिकली आपको कहेंगे तो मैं कहूँगा जहाँ तक रिफॉर्म्स का ताल्लुक है तो मैं 6 आउट ऑफ 6 आउट ऑफ 10 दूंगा। और जहाँ तक एहतसाब का ताल्लुक है, मैं तो उसमें एक साथ ही में क्वेश्चन मार्क करूंगा। देखिए हुकूमत का काम क्या होता है, एक तो ये कि पहली दफ़ा हुई है कि बड़े बड़े मगरमच्छों पे हाथ, पहले जो है तो यही है कि एक्सियन हो गया, पटवारी हो गया, इस किस्म के लेवल के लोगों पे हाथ डाला जाता था। इस दफ़ा जो है तो जो मेन जो पिलर्स हैं उसके करप्शन के,
ان پہ ہاتھ ڈالا گیا ہے اور اس میں ہم نے اپنی طرف سے اپنی پولیٹیکل ول دکھائی ہے, پولیٹیکل ڈٹرمنیشن دکھائی ہے کہ ہم بالکل بغیر کسی خوف و خطر کے ہم ان پہ ہاتھ ڈالیں گے. ہم نے پرسو کیا ہے بوتھ نیشنلی انٹرنیشنلی. اب نیب کا کام ہے, عدالتوں کا کام ہے کہ وہ ان میں ان کی پروسیکیوشن کیسے ہوتی ہے اور ان کی ججمنٹ کس طرح سے آتے ہیں. تو یہ ایک ایسا ایک فیلڈ ہے جس میں کہ جو حکومت ہے اس کی زیادہ انٹرفیئرنس نہیں ہے. حکومت یہ کر سکتی ہے. مارکس دیں گے آپ اس میں کیا again I would say that I'll give 6 to 7 marks. 6 to 7 آؤٹ آف 10. چلے ذرا زبیر صاحب سے بھی میں نے اسی لیے یہ آؤٹ آف 10 ویسے تو ایک سمبولک سی بات ہے لیکن ذرا اندازہ ہو جاتا ہے کہ حکومت اپنے آپ کو ریٹ کہاں کرتی ہے زبیر صاحب. سو ریفارم سے وہ کہتے ہیں کہ ہماری نیت ہے 6 ہم دیں گے, مارک دیں گے 10 میں سے. سنگل نیشنل کریکولم کی بات انہوں نے کہی کہ جی وہ ہم نے امپلیمنٹ کیا. بہرحال وہ ایک اگین ڈیبیٹیبل معاملہ ہے. 100 کے قریب ہم نے بلز دیے ہیں جہاں وہ اپروو کیے ہیں پارلیمنٹ سے. صحیح. اچھا, اور یہ کوئی 6 اور 7 ہی کے قریب احتساب کے اوپر بھی انہوں نے اپنے آپ کو مارکس دیے. یہ دو ان کے پرائمری وعدے تھے اپنے ووٹر سے. ایک تو ماریا آپ کا پروگرام بڑا سیریس ہو تو میں تو بڑا سیریس موڈ میں آیا تھا, لیکن آپ نے مجھے شروع میں ایسی کامیڈی سنائی ہے کہ میں تو گر جاتا اگر مجھے یہ نہ پتا ہوتا کہ کیمرہ میرے اوپر ہے. وہ جو عمران خان صاحب کی باتیں آپ سنا رہے تھے تو بالکل ایسی باتیں مطلب مذاق کی باتیں لگتی نا, جیسے کہ ایک شیخ چلی نہیں باتیں کرتے تھے. ہم نے جو کہانیاں سنی تھیں کہ ہم یہ کر دیں گے اور ہم وہ کر دیں گے, تو اس کا ایک تو یہ ہے کہ تجزیہ کیا کہ جی ان کو کچھ نہیں پتا تھا, ان کو پتہ ہی نہیں تھا. میں ان کو اس چیز کے مارکس ضرور دوں گا کہ وہ سیریسلی کہتے تھے لیٹس سے, بٹ ہی ہیڈ نو آئیڈیا. نہ ہی ان کی ٹیم کے پاس کوئی آئیڈیا تھا. ایک ان کے جو سب سے زبردست ممبر ہیں وہ شبلی فراز صاحب ہیں, لیکن میرا نہیں خیال ہے کہ وہ پلاننگ میں اور اس چیزوں میں ان کی انوالومنٹ تھی کہ جی 50 لاکھ گھر. میں آپ کو ود آل آنیسٹی اپنے دل پر ہاتھ رکھ کے کہتا ہوں کہ جب یہ 50 لاکھ گھروں کا اعلان کیا تھا نا تو میں نے کہا تھا یہ اس پارٹی کو پتہ ہی نہیں یہ باتیں کیا کر رہے. یو نو ہاؤ مچ دیٹ مینس 83,000 ہاؤسنگ یونٹس پر منتھ consistently for 5 years. اچھا, what was he committing? یا تو پرائیویٹ سیکٹر کر سکتا تھا یا پبلک سیکٹر کر سکتا تھا یا کمبینیشن آف دا ٹو. اب ہوا یہ ہے کہ اس 3 سال کے بعد 49,98,000 گھر ابھی بننے ہیں. اچھا, 1 کروڑ نوکریوں کا کہا تھا. they had no clue what they were talking about. 1 کروڑ نوکریاں ملنی تھیں اگر آپ 5 سال تک 6 سے 7% گرو کرتے. ابھی یہ خود یہ کہیں گے کہ ہم گرو کر ہی نہیں سکتے تھے 6 سے 7% جو اکنامک حالات تھے. تو اگر جو اکنامک حالات تھے اور جولائی 9 کو 2018 کو آپ یہ بتا رہے تھے قوم کو 1 کروڑ نوکریوں کا, تو وہ تو 6 سے 7% کنسسٹنٹلی. لیکن زبیر صاحب اس میں کووڈ کے فیکٹر کو ہم کیسے نظر انداز کر سکتے ہیں؟ اتنی بڑی افطار دنیا بھر میں ان کی اکانومیاں بیٹھ گئیں. ماریا میں نہیں کر رہا. دیر آر پہلے 1 سال 9 مہینے جو تھے اس پارٹی کو وہ کووڈ کے بغیر تھے مارچ 2020 تک, وہ سب ہمیں پتہ ہے. اگست 2018 کو آئے تھے. اگست 2018 میں آئے تھے نا, اور جنہوں نے نیا پاکستان بنانا تھا جو پوسٹر بوائے تھے وہ اسد عمر تھے. اس میں تو کوئی دو رائے جی. تو اسد عمر کو جب فارغ کیا تھا وہ 1 سال پہلے کووڈ کا تو نام بھی نہیں کسی نے سنا تھا سوائے سرتاج گل کے جو کہتی ہیں کہ کووڈ 19 اور کووڈ 18 میں فرق کیا ہے. بٹ اپریل 2020 میں جب اسد عمر کو فارغ کیا تھا تو اس وقت واٹ ڈز دیٹ مین؟ 4 بجٹس پیش ہوئے ماریا, 4 بجٹس. اچھا, معیشت از دا کی تھنگ نا. پہلا بجٹ اسد عمر نے, دوسرا حماد اظہر نے, تیسرا حفیظ شیخ نے, چوتھا شوکت ترین صاحب. یہ جو آپ نے دو نقطے آپ نے جو 2 نقطے اٹھائے نا, جہاں تک ریفارمز کا تعلق ہے, لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ ریفارمز کا, آپ کو پتا ہے کہ جو منسٹر تھے انسٹیٹیوشنل ریفارمز جن کا ٹائٹل تھا انسٹیٹیوشنل ریفارمز کے, وہ ڈاکٹر عشرت تھے. اب ڈاکٹر عشرت نے 3 سال کے بعد ریزائن کر دیا. آپ نے کبھی ڈاکٹر عشرت کو سنا تھا کوئی ریفارم کی بات کرتے ہوئے؟ جب کچھ کیا ہی نہیں تھا تو وہ بات کیا کرتے؟ اچھا, یہ جو آپ نے 2 نقطے اٹھائے نا, مجھے ان کا جواب لینے دینا. آل آنیسٹی آپ بتا دیں کہ وہ انہوں نے آگے کہا کہ ہم نے ایف پی آر کو ریفارم یہ پوچھ لیتے نا ہمارے پاس. انہوں نے کہا 1 سیکنڈ 1 منٹ 1 لاسٹ
اسٹیل مل کے میں ایک ایگزامپل دیتا ہوں, اسٹیل مل کے بارے میں اسد عمر نے پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے کہا, ایک دفعہ نہیں, اور عمران خان نے 10 دفعہ. صرف جناب سپیکر ایک چیز کرنی ہوتی ہے, بورڈ آف ڈائریکٹرز 3 سال ہو گئے, بورڈ آف ڈائریکٹرز نہیں چینج کر سکے. اتنی نااہل حکومت پاکستان کی اب آپ نے 3-4 ابھی بھی چیلنج دیتا ہوں, میں ابھی بھی چیلنج دیتا ہوں, یہ اگلے 2 سال میں بھی نہیں کر سکتے, بورڈ آف ڈائریکٹرز نہیں چینج کر سکتے. یہ جو آپ نے 3 ٹیکنیکل پوائنٹ اٹھائے نا زبیر صاحب, یہ مجھے ذرا شبلی صاحب کی طرف جانے, بیکاز جو 50 لاکھ گھروں کا جب آپ نے اناؤنس کیا تھا تبھی بہت سارے ایکسپرٹس کہہ رہے تھے انریلسٹک گول اپنے لیے آپ سیٹ کر رہے ہیں. اے دوسرا جو 1 کروڑ نوکریوں کی بات, چلے آپ نے سیاسی طور پہ کہہ دی ہوگی, یہ ایڈمٹ کر لیں کہ جی اس وقت سیاسی طور پہ ہم نے بات کی تھی, کہ یہ بھی ایک اوور پرومس تھا اس وقت, اور نہیں آپ لوگ ابھی اس پہ ڈیلیور کر پائی. یہ تو فیکچولی کریکٹ بات ہے نا. دیکھیں, میں جہاں تک گھروں کے تعلق ہے, دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو ہمارا جو ٹارگٹ تھا وہ ہم نے اونچا ٹارگٹ رکھا, اور یہ میرا خیال ہے کہ یہ ہمارا یہ پلس ہے کہ ہم اپنے لیے معیار اتنا رکھتے ہیں, جس طرح کہ اب بلین ٹری سونامی تھی, اس سے 10 بلین ٹری سونامی ہوئی. ٹھیک ہے نا, ایک چیز جو کہ کبھی اس ملک میں انوائرمنٹ پہ کسی نے بات کی تھی, کبھی بھی نہیں کی تھی. یہ تو درخت گننے کے بجائے پیسے گنتے تھے. دوسری بات کہ جہاں تک گھروں کا تعلق ہے, وہ ہم نے پرائم منسٹر کی جو کنسٹرکشن, وہ نیا پاکستان کی جو ایک انہوں نے جو انسینٹیوز دی ہیں, پہلی دفعہ ہے کہ جس میں کہ غریب لوگ بھی, اوروں کو تو چھوڑیں, گورنمنٹ جو ہے یہ نہیں کرتی ہے کہ وہ گھر خود کر. ایک سیکنڈ یار, ایک گورنمنٹ ہر ایک نہیں ہے کہ اینٹ پہ اینٹ رکھتی ہے. گورنمنٹ کا کام ہے ماحول بنانا, فیسیلیٹیشن کرنا. پہلی دفعہ یہاں پہ جو فور کلوجر لا ہے وہ کتنے عرصے سے پھنسا ہوا تھا, انہوں نے کبھی اس کی پرواہی نہیں کی ہے. فور کلوجر لا کو آپ نہیں لا سکے تھے, ہم نے اس کو وہ کیا. دوسری بات, نہیں ایک سیکنڈ نہیں, یہ کینٹ بی ون سائیڈڈ نہیں ہونا چاہیے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم نے ایک ایسا پروگرام مرتب دیا جس میں کہ ہم نے پورے بینکوں کو لے کے, پورے فائنینشل سسٹم کو ایک ایسی پہلی دفعہ ایک ایسا سسٹم کیا جس میں کہ آپ کے کیمرہ مین سے لے کے, میرے سے لے کے, آپ سے لے کے جتنے بھی وہ ہیں لوگ ہیں, وہ جو ہے اپلائی بھی کر سکتے ہیں, وہ سستے اس پہ وہ بھی کر سکتے ہیں, اپنے گھروں کی اونرشپ کو لے سکتے ہیں. یہ ہوتا ہے حکومت کا کام کہ وہ فیسیلیٹیٹ کرے, ایک انوائرمنٹ ایسی بنائے جس میں کہ اس کو سارے جتنے بھی این او سیز, کیا کیا چیزیں تھیں جس میں کہ ہم نے جو 10 این او سیز چاہیے تھے اس کو 2 پہ لے آئے, وغیرہ وغیرہ. سسٹم کو آسان کیا, لیکن گول انریلسٹک جان کے خود سیٹ کیا تھا, بھی کہنا چاہ رہے کہ تاکہ پرائم منسٹر صاحب کی میں آپ کو ایک بات بتاؤں, وہ اگر جب وہ جب کوئی بھی کام شروع کرتے ہیں نا, وہ ٹاپ پہ سوچتے ہیں. اینڈ دس از ہاؤ اے لیڈر تھنکس. یہ نہیں ہے کہ جی آپ وہ اس میں ایک اسپینش میں ایک مثال ہے نا کہ آپ وہ کیپٹن بننے کے لیے آپ یہ ایک سپاہی نہیں سوچیں گے, آپ کہیں گے کہ جی میں نے بننا ہے, یہ بننا ہے. آپ نے ایم بھی ہائی رکھنا ہے, اور اسی طرح پھر آپ نے, ورنہ تو آسان ہے کہ جی ہم 10,000 گھر بنا دیں گے. اگر وہ پورا نہ کر پائیں تو پھر اپوزیشن یہ کہے گی نا آپ نے 50 لاکھ یہ کام انہوں نے کبھی کیا ہی نہیں. ہم نے یہ کام کیا ہے کہ ہم نے ایک راہ پہ ڈال دیا ہے, یہ ایک پروسیس پہ ڈال دیا ہے. یہ جو ریفارمز تھے جس میں بنا لیں گے 5 سال کے, چلے گھروں سے تھوڑا آگے چلتے ہیں, کروڑ نوکریوں والی بات. کروڑ نوکریوں کی بھی میں بات کرتا ہوں. دیکھیں کروڑ نوکریوں کا پہلے تو یہ تھا کہ جس وقت ہم نے بات کی تھی, میں یہ نہیں کر رہا ہوں, I still stand by it. In fact, I am more sure of the fact. مجھے یقین ہے یہ کہ میں کہتا ہوں اگلے 2 سال میں یہ نوکریاں پیدا ہوں گی, پوری کروڑ کر لیں گے. بالکل ہوں گی, بالکل ہوں گی. بیکاز دیکھیں آپ کنسٹرکشن سائٹ کو دیکھ لیں, آپ جو ہے تو جو آئی ٹی سیکٹر ہے, آپ جو سائنس ٹیکنالوجی کا سیکٹر ہے, آپ دیکھیں گے کہ اس میں کتنی نوکریاں کریٹ ہوتی ہیں, اسٹارٹ اپس, انکیوبیٹرز. یہ ساری جو ہماری جو ینگ جنریشن ہے نا, جو کہ مستقبل ہے, جس کے کبھی سوچا نہیں گیا, ان کے لیے اپرچونٹیز ہیں. اور مجھے آپ اس پروگرام میں انشاءاللہ آپ مجھے 2 سال بعد بلائیے گا کہ جس میں آپ بالکل رکھ لیں کہ میں ابھی بھی آج 2021 میں بھی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ انشاءاللہ, کیونکہ پرائم منسٹر کمیٹڈ ہے اور ہم پوری طرح سے اس طرف جا رہے ہیں کہ آپ دیکھیں گے کہ ہوتا کیا ہے, یہ نوکریاں بھی نکلیں گی. اسی کلپ میں یہ جو زبیر صاحب ہنس رہے ہیں نا, یہ بھی ریکارڈ ہو جائے گا ساتھ میں, پھر اس وقت زبیر صاحب کو بھی ہم اسی طرح سے دعوت دیں گے, اور ان کو پھر کسی کامیڈی پروگرام کے لیے آپ ریفر کیجیے. اچھا چلے, ویسے AR وائب ایک نیا شروع بھی ہوا ہے زبیر صاحب, تو آپ کے لیے آپ کی نوکری تو سر فیوچر میں پکی ہو جائے گی اس AR وائی کے شو میں. کامیڈی ماریا جاب سے پارٹ. ہاں, we are talking economics. There is a relationship between job creation, investment and growth. There is a direct linkage. آپ کو پتا ہے کہ اس سال یہ جو ابھی ہم نے ختم کیا ہے کووڈ کے بغیر والا یا کووڈ والا, پاکستان کی فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ جو ہے تقریباً 40% کم ہوئی ہے.
انویسٹمنٹ اینڈ جاب کریشن از اے ڈائریکٹ ریلیشن شپ. بڑی کامن سینس کی بات ہے, اس میں کوئی اکنامک ایکسپرٹ نہیں. اگر آپ کا جہاں اے آر وائی کا آفس ہے اس کے نیچے اگر کوئی دکان کھلتی ہے تو پھر جاب کریٹ ہوئے گی نا. صحیح. اگر انویسٹمنٹ ہی نہیں آتی, 40% اگینسٹ دا ورسٹ پاسبل ایئر ان پاکستان ہسٹری. لاسٹ ایئر جو تھا نا, جو جون 2020 ختم ہوا تھا, آپ کو بھی پتا ہے, سب کو پتا ہے کہ مائنس گروتھ تھی. دیٹ واز دا ورسٹ ایئر سنس 1951. اس کی جو بھی وجوہات تھی, اس کے مقابلے میں 40% کم فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ اس سال ہوئی ہے. تو اب آپ مجھے بتائیں کہ جس ملک میں فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ پلنج کر گئی ہو تو جاب کریشن کہاں سے ہوئے گی؟ مطلب بچوں والی باتیں کرتے ہیں. اور پرابلم ان کے ساتھ یہ نہیں سمجھ آتی کہ ہم کس لینگویج میں بات کریں تاکہ ایک سیکنڈ پہلا سال میں آپ کو بتا دوں, پہلا سال مثال کے طور پر ٹیکس گروتھ کے حوالے سے 20 سال کے بعد ورسٹ ایئر تھا. دیٹ واز دا فرسٹ ٹائم, اس وقت تک کووڈ نہیں آیا تھا. دیٹ واز دا فرسٹ ایئر ان 20 ایئرس کے پاکستان میں ٹیکس گروتھ نہیں ہوا تھا. سر اب تو ہو گیا ہے سر, اب تو ٹیکس بیس بڑھائی بھی ہے. اب نمبرز اب دیکھ لیں, انہوں نے کیا ٹیکس بیس بڑھائی ہے بتا دیتا ہوں, میں نمبرز بتا دیتا ہوں. 3 سال میں 21%, 3 سال میں ٹیکس ریونیو 21% گرو کیا ہے, جو 7% پر اینم بنتا ہے ورسز 20% پر اینم پی ایم ایل این کے زمانے میں. اینڈ اٹ ہیز ٹو بی ریلیٹڈ ود انفلیشن, بیکاز انفلیشن 7% سے زیادہ رہی ہے. تو اگر آپ انفلیشن سے کم ٹیکس گرو کر رہے ہیں تو اٹس اے نیگیٹو گروتھ. ہماری 4% آپ کو اس کا جواب دے دیں. دیکھیں زبیر میری بات سنیں, سر شبلی صاحب کو اس کا جواب دے دیں. دیکھیں زبیر, آپ جو ہے تو ایک تو یہ ہے کہ نہ آپ اکانومسٹ ہو نہ میں اکانومسٹ ہوں, نمبر 1. دوسری بات یہ ہے کہ جو آپ جو کتابی باتیں کر رہے ہو یہ اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے. آپ کو جس طرح آپ یہ کہہ رہے ہو کہ جی فورن انویسٹمنٹ کو کو ریلیٹ کر رہے ہو, اسی طرح میں یہ کہوں گا کہ آپ مجھے یہ بتائیں کہ کووڈ جو ہے اس نے پورے انٹرنیشنلی کس طرح سے پوری اکانومیز کو ڈسٹرائے کیا ہے. انڈیا میں -7 ہوئی ہے کہ نہیں؟ ایک سیکنڈ یار, ایک سیکنڈ. آپ آئیڈیل سچویشنز کی بات کر رہے ہیں, آپ آئیڈیل سچویشنز کی بات کر رہے ہیں. 2 سال میں 1 کروڑ جابز دے دیں گے. دیکھیں زبیر, آپ آئیڈیل سچویشنز کی بات کر رہے ہیں. ہماری ملک میں ایک تو ہمیں آپ کا ایک سوال اور بھی ہونا چاہیے تھا ہماری, وہ یہ ہے کہ دیکھیں آپ مجھے پوچھیں کہ کووڈ میں جو حکومت کی ہینڈلنگ رہی ہے اس میں آپ 10 میں سے کتنے مارکس دیتے ہیں؟ سر اس میں سے میں آپ کو 10 میں سے 10 مارکس خود دے دیتی ہوں. بہت اچھا ہینڈل کیا حکومت پاکستان نے. اب دیکھیں نا یہ کتنی بڑی کامیابی ہے. کووڈ کا بھی یہ آپ سے بھی پوچھتی ہوں زبیر صاحب اس کے بعد. چلے آپ دے دیں جواب اس کا, پھر بتائیں 10 میں سے کتنے مارکس دیں گے آپ؟ ایک پہلی بات یہ ہے کہ ہم پتہ نہیں کس سے کمپیئر کرتے ہیں, ہم ہر چیز میں ورسٹ کنٹری سے کمپیئر کرتے ہیں. بنگلہ دیش کا نمبر سر باہر کے اخبارات اور حکومتیں لکھ رہی ہیں سر اس بات پہ کہ پاکستان نے اچھا ہینڈل کیا. جی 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 ماریا میری بات تو سن لیں. جی جی, بنگلہ دیش سے کمپیئر کر لیں, نیپال سے کمپیئر کر لیں, سری لنکا سے کمپیئر کر لیں, ویتنام سے. اگر میں چیلنج دیتا ہوں, بنگلہ دیش از اے مور ڈینسلی پاپولیٹڈ, ڈیتھس پر ملین, کووڈ پازیٹیوز پر ملین, کسی لحاظ سے بھی دیکھ چلے زبیر صاحب انٹرنیشنل یہ کیا کرتے ہیں سر, انٹرنیشنل کمیونٹی اور ریکارڈ کہہ رہی پاکستان نے اچھا ہینڈل کیا ہے. لیٹس ایٹ لیسٹ ان کی بات مان لیں. میں تو آپ کیوں مان لوں بھائی, میں کیا آپ نہیں مانیں گے جی, آپ ایک ہوائی باتیں کر رہے ہیں, میں کنٹریز کی ایگزامپل دے رہا ہوں. اچھا ماریا پھر ایک اور سب سے بڑی جو دیکھیں انڈونیشیا کی بھی دے دیتا ہوں, جاپان کی بھی دے دیتا ہوں, جو چیزیں ہو گئی ہیں آپ مجھے بتائیں. نکال لیں ابھی اپنے پروڈیوسر کو نمبرز نکال لیں. اچھا آپ مجھے بتائیں نا بنگلہ دیش میں اگر کام ہوگا آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, whose performance is better, ہم آپ کو کنونس نہیں کر رہے, ہم عوام کے ساتھ مخاطب ہیں. اچھا دوسری بات آپ مجھے بتائیں, آپ مجھے صرف کہ مجھے چلے سر آپ کی اپوزیشن ہے وہ فور سیک آف ڈیبیٹ دے آر سیئنگ کہ وہ آپ کی پرفارمنس سے نہیں ٹھیک ہے, تو یہ ڈیبیٹ ہے, یو ہیو ٹو ٹیک دس کرٹیسزم. نہیں میں تو مطلب ٹھیک ہے وہ ان کا موقف ہے. آئی ایم ناٹ اپسیٹ, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جب یہ فیصلہ یہ کر لیتے ہیں کہ ہم نے نہیں ماننا تو پھر بحث فضول ہے نا. ساری دنیا ایک بات کر رہی ہے, یہ کچھ کر رہے ہیں. اچھا دوسری بات بتائیں, دیکھیں نا ہمارے جو فلیگ شپ پروجیکٹس ہیں, مثلا آپ یہ بتائیں کہ جی دیکھیں میں ان کو یہ غیر نان ٹریڈیشنل ہے. نمبر 1 کسی حکومت میں, ایک سیکنڈ یار, بیڑا غرق تو آپ کی کیوں اس بحث میں پڑے جو حکومتوں نے آپ کی کی ہے, جس حالت میں آج ملک ہے. ہم نے یہ 2 سال میں لائے ہیں ہم یہ ملک. آپ مجھے بتائیں کہ آپ کی حکومتیں پچھلے 30 سال سے ہیں, آپ نے کیا کیا, یہ اس تک پہنچایا ہمیں کہ ہم بالکل بینکرپٹ ہو گئے تھے جب ہم نے حکومت سنبھالی. ویسے یہ اچھا سوال ہے, فلیگ شپ پروجیکٹ آپ کے کون سے دو, یہ بتا دیجئے. فلیگ شپ پروجیکٹ میں یہ پوچھ رہی ہوں, مجھے بتائیں جی کہ نمبر 1
اس ملک کی فیوچر جنریشن کے لیے جو بلین ٹری سونامی ہے میرے نزدیک It's a very اس کا good ایک program. انٹرنیشنل ٹھیک ہے. اس کا ایک امپیکٹ ہے. نمبر 2 ہمارا جو احساس پروگرام ہے. نمبر 3 ہمارا جو ہیلتھ کارڈ ہے جس میں کہ ایک ایسا یونیک سسٹم جس میں کہ ہر بندہ جو ہے اس کے پاس 10 لاکھ روپے کا ہیلتھ کے لیے. آپ کو پتہ ہے وہ لوگ جن کو کہ صحت کے معاملے کے مشکلات پڑتی ہیں, لوگوں کو زیور بیچنا پڑتا ہے, زمینیں بیچنی پڑتی ہیں علاج کے لیے, یہ 10 لاکھ کا یہ ہیلتھ. پھر کسان کارڈ. دیکھیں یہ ایک ایسی انیشیٹوز ہیں جس میں آپ دیکھیں, آپ کسانوں کے ساتھ اپنا بھیجیں, کیمرہ بھیجیں, ان سے پوچھیں کہ آپ خوش ہیں, آپ کی کوالٹی آف لائف بہتر ہوئی ہے, آپ کی اسٹینڈرڈ آف لیونگ بہتر ہوا ہے. یہ دیکھیں نا یہ ایک سوسائٹل چینج آ رہا ہے. اشیاء خورونوش کی قیمتیں دیکھ کے پتہ چل گیا کہ کہاں سے کہاں پہنچ گئی ہے. آپ کو پتہ ہے ماریا ان سے بتا دیں, چینی 105 روپے کلو $8 کی آپ امپورٹ کر رہے ہیں. سر میں ذرا کامن آدمی کے ریٹ جو میں نے منگوائے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ہم نے پتہ نہیں کیا تیر مار دی. چینی 105 روپے کلو. میں احساس پروگرام پر کچھ بات کر لوں, اگر آپ احساس پروگرام کی بات کر رہے ہیں سر وہ کر لیں گے, لیکن میں ان کو صرف بتا رہی ہوں اسٹینڈرڈ آف لیونگ کی جو بات کر رہے ہیں تو اس میں تو دیکھیں آپ موٹر سائیکل ماریا میری بات سر یہ فواد چودھری والی بات نہ ہمیں بتائیں کہ موٹر سائیکل زیادہ بک رہی ہے تو اس مطلب ایک لوگ امیر ہو گئے. یہ وہ ہے جیسے کیک کھا لیں اگر آپ کے پاس نہیں ہے روٹی, یہ وہ بات ہے کہ موٹر سائیکلیں بک رہی ہیں اس وجہ سے لوگ امیر ہو رہے ہیں. یہ دیکھیں نا کئی چیزوں کے ایک اس کا ایک ریفلیکشن ہوتا ہے نا. آپ کہتے ہیں جی کیسے, آپ کہتے ہیں, میں کہوں گا جی تب آدمی موٹر سائیکل لیتا ہے جب وہ سمجھتا ہے کہ یار میرے پاس اتنا ایک اسپیئر کیش ہے جس میں کہ میں یہ کر سکتا ہوں. پھر اسی طرح ایگریکلچر میں جو ہم نے ایگریکلچرس کو جو کسان ہیں ان کے لیے جو ہم نے انسینٹیوز دیے ہیں تو ان کی دیکھیں نا ان کی جو فصلیں ہیں ان کی جو پروڈکٹیویٹی ہے وہ بھی بڑی ہے, ان کی پروفیٹیبلٹی بھی بڑی ہے. اور آپ نے ایگریکلچر سیکٹر کو, پاکستان کی بیسیکلی اکانومی ایگریکلچر ہے تو اس پہ ہم نے فوکس کیا ہے کہ دیکھیں ڈسپائٹ جتنی بھی مشکلات دنیا میں آئی ہیں ہمارے ریزروز دیکھ لیں آپ ماشاءاللہ اوپر چلے گئے ہیں. ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ بالکل ود ان رینج ہے جو کہ اسٹیٹ بینک نے متعین کیا ہے 2 سے 3% آف جی ڈی پی. ہم اسی طرح ہی انشاءاللہ چلتے رہیں گے. پہلی بات تو یہ بالکل یہ کار سیلز اور موٹر سائیکل سیلز بڑھی ہیں, میں مانتا ہوں, لیکن میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ 2017 میں جو لاسٹ ایئر تھا ہمارا 2017-18 2,25,000 کاریں ہم نے بیچی تھیں. انہوں نے پچھلے ایک سال میں 1,50,000. یہ اپنے ہی فیلڈ سسٹم سے مقابلہ کرتے ہیں کہ پچھلے سال جب پلنج کر گیا تھا تو اس کے مقابلے میں. دوسری بات احساس پروگرام اس لیے بڑھ گیا ہے کہ ہم چھوڑ کے گئے تھے 7 کروڑ لوگ غربت کی لکیر سے نیچے. انہوں نے ماشاءاللہ 3 سال میں 2 کروڑ ایڈ کر دیے. تو جب آپ 2 کروڑ ایڈ کریں گے تو احساس پروگرام زیادہ چاہیے ہوگا نا. اچھی بات یہ ہوتی ہے کہ ہم نے 9 سے 7 کروڑ کیے تھے, 40% سے 30% کیا تھا پاورٹی. انہوں نے 30% سے واپس 40% پر کر کے اور ٹرینڈ چل رہا ہے. تو اگلے 2 سال میں ان کو احساس پروگرام تقریباً کوئی 11 کروڑ لوگوں کو غربت کی لکیر سے نیچے پہلے دھکیلیں گے اور پھر چیک بانٹتے ہیں اور ایک دوسرے سے بغل گیر ہوتے ہیں اور مبارکباد. آپ بات کیا کر رہے ہیں؟ نہیں مجھے آپ بتائیں کووڈ میں جو ہے تو غریب بڑھیں گے کہ وہ ہوں گے. کووڈ جیسے اہم چیز کو یہ بالکل سائڈ پہ کر رہے ہیں. یہ کیسی بات کرتے ہیں؟ کووڈ کو ہمیں جو ہے اس میں مد نظر رکھنا ہوگا. یہ سارے گلے میرے بھی ہیں, خاص طور پہ جو اشیاء خوردونوش کی قیمتیں ہیں, لوگوں کا جو فوڈ باسکٹ ہے اس میں بہت ساری چیزیں نکل گئی ہیں وہ افورڈ نہیں کر سکتے. There is no government in the world, ایک سیکنڈ, there is no government in the world which does not have challenges. جب ہم آئے تھے تو پاکستان میں ہر شہر میں ہر قصبے میں بم پھٹتے تھے. کراچی میں ایک گورا 24 گھنٹے کے لیے آتا تھا. آپ تو پیسے بناتے رہے نا, ہم نے ادھر سے کہا کہ پہلے سال میں ہر انڈیکیٹر پوزیٹیو کر دیا تھا. دہشت گردی عروج پہ کرتے کیا ہے انہوں نے کیا کیا. چلیں اس بحث کو مجھے سمیٹنا ہے. دہشت گردی اگر تھی تو پاکستان میں تھی, انٹرنیشنل نہیں تھی. زبیر یہاں پہ تھی نا, دنیا میں تو نہیں تھی. کووڈ صرف یہاں پہ نہیں پوری دنیا میں ایک ایک کونے میں تھا. اس لیے پوری جو انٹرنیشنل سپلائی چینز ہیں وہ ڈسرپٹ ہوئی ہیں. کیا غربت کم کر دی ہے, کیا بے روزگاری کم کر دی ہے, کیا مہنگائی کم کر دی ہے. آپ نے کیا کیا مجھے چلے بتائیں نا. آپ مطلب ہے کہ آپ یہ بتائیں کہ آپ نے اس ملک کو تعلیم کے لیے آپ نے کیا کیا تھا. 30 سال حکومت رہی, آپ نے ٹیکسز کے لیے کیا کیا تھا, آپ نے لوگوں کی اسکل ڈیولپمنٹ کے لیے کیا کیا تھا, آپ نے یہاں پہ انڈسٹریلائزیشن کے لیے کیا کیا تھا. صفر کیا تھا, اس کا بھگت رہے ہم بھائی. 3 سال میں یہ سارے کام نہیں ہوتے ہیں. انشاءاللہ اگلے 2 سال میں بھی, اور پھر جو اگلی ٹرم انشاءاللہ ہماری ہوگی ہم آپ کو بتائیں گے کہ ہم نے پاکستان کو چلیں جی. مجھے اس بحث کو سمیٹنا ہے. بہت شکریہ آپ دونوں حضرات کا. بریک سے جب واپس آئیں گے تو مینار پاکستان کے واقعے کے اوپر جو مزید پیش رفت ہوئی, کچھ مزید فوٹیجز سامنے آئی ہیں, تفتیش کے خطوط پر استوار کی جا رہی ہے, اس پہ بات ہوگی. آپ لوگ ہمارے ساتھ رہیے.
वेलकम बैक। मीनारे पाकिस्तान के ऊपर टिकटॉकर आयशा के साथ होने वाले वाक़े में जो मजीद पेशरफ्त हुई इस हवाले से बात करेंगे। फिर वो एक रिक्शे वाली वीडियो भी सामने आई थी कल, जिसमें नाजेबा हरकत कर रहा था वो लड़का उस लड़की के साथ, उस पर भी हुकूमत ने नोटिस लिया उस पर क्या हो रहा है। लेकिन उससे पहले आज हम आपको दिखाएं कि जी मुल्जिमान जो कोई 66 के करीब पकड़े हैं, अदालत में उन्हें पेश किया गया है। ये मनाजिर आप देख सकते हैं, उनके मुँह पर जो है ये लिफाफे चढ़ाए हुए हैं, मास्क चढ़ाए हुए हैं, क्या जो भी है, बहरहाल इन 66 लोगों को पेश किया गया है। एक और वीडियो सामने आई है, ये बड़ी दिलचस्प वीडियो है। दिलचस्प तो क्या, डिप्रेसिंग ही है, लेकिन दिलचस्प इसके फैक्टर ये है कि जो 3 लोग उस लड़की के कपड़े फाड़ रहे थे उनकी शक्लें बड़ी वाजे हो गई हैं। ये देख लीजिए आप, ये हैं वो बदबख्त लोग जो उस वक्त उस लड़की के कपड़े फाड़ रहे थे। ये जो एक और वीडियो है आप देख सकते हैं, इसमें इनकी शक्लें वाज़ेह हैं। सो ये भट्ट साहब ये ज़रा बताइए ना, अभी तक क्या डेवलपमेंट हो रही है। ये देख रहे हैं हम, ये लड़कियों को लेके तो जा रहे हैं अदालत में, लेकिन ऑब्वियसली पुलिस की कारकर्दगी के ऊपर सबसे पहला सवाल तो ये जाता है कि जी क्या ये मुल्जिम मान हैं भी, कि जो 46 लोग पकड़े हैं क्या ये वाकई वहाँ मौजूद थे भी। इनकी आइडेंटिटीज़ नहीं बताई जा रही, इनके बारे में भी नाम वगैरह सामने नहीं आए हैं। सो ये कैसे बताइए हो रही है तफ्तीश? जी मारिया, बहुत शुक्रिया। मैं बताता चलूँ कि ये जो अब तक ना 350 बंदों की निशानदेही की गई है। अच्छा। और उनमें से अब तक जो है 66 बंदे इन्होंने गिरफ्तार किए हैं और उनमें से 40 जुडिशल में चले गए हैं, जेल में जुडिशल। उनकी अब शनाख्त परेड होगी, वो उस आयशा अकरम खतून से करवाई जाएगी। तो फिर उनको जब शनाख्त परेड वो खतून करेंगी, वो चेक करेगी, फिर पता चलेगा कि असल मुल्ज़मान कौन से हैं। अभी तक तो ये पुलिस पकड़ दकड़ कर रही है, जिस तरह आप बता रही हैं कि इसमें मुख्तलिफ ऐसे भी वहाँ पे आज जब हमारा वहाँ पे रिपोर्टर्स वहाँ पे क्या कवरेज करने, तो वहाँ पे देखा कि बड़े नौजवान ऐसे जो कह रहे थे और उनके पेरेंट्स भी बोल रहे थे कि ये हमारे बच्चे बेगुनाह हैं, हमको हमें तो वहाँ पे मौजूद भी नहीं थे। और आप एक और बात बताऊँ, एक 71 साल बुजुर्ग भी पकड़ा गया है और जी वो भी गिरफ्तार हैं, वो अभी तक गिरफ्तार है, जिसकी सीसी फुटेज भी आ गई है। वो उस दिन अपने घर के बाहर बैठा हुआ था और वो वहाँ पर मौजूद भी नहीं था, लेकिन पुलिस ने उसको पकड़ा और वो अभी तक गिरफ्तार है। और उसके पोते भी हैं और उसके बच्चे भी हैं, वो कह रहे हैं जी हम बेगुनाह हैं। तो इसलिए अभी तक वाज़ह नहीं हो रहा कि ये कौन से पुलिस असल मुल्ज़मान तक पहुंच रही है कि नहीं पहुंच रही। ये सूरत हाल है। ये जो कैमरे में कुछ शक्लें आई हुई हैं भट्ट साहब, हम देख रहे हैं ना, और आज जो नई वीडियो हमने ब्रेक की है एयरवाई ने, जो उस वक्त हम नहीं चला रहे, बहरहाल होनी चाहिए थी हमारे पास, पता नहीं क्यों नहीं है, जिसमें वो जो 3 लड़के उसके कपड़े फाड़े वो तो बहुत ही वाज़ेह हैं। तो एटलीस्ट उन कैमरों के इमेजेस से तो मैच किए जा सकते हैं, ये पकड़े गए लड़के नहीं पकड़े गए, ये मुझे कुछ शफाफियत है इस इन्वेस्टिगेशन में? जी बिल्कुल मारिया, अब जो जितनी वीडियो जो अब आ चुकी है ना, जो एक क्लियर वीडियो आ चुकी है, अब तो कोई इसमें शक नहीं रहा। जो वीडियो आ चुकी है क्लियर, उसमें तो अब कोई शक शुबा नहीं रहा। और जिनको ये था कि जी वो खुद बनाई गई है, खुद साथ है, मेरे ख्याल में अब उनको भी इस शर्मनाक वीडियो देखने के बाद पता चल जाना चाहिए। अब उस वीडियो में आप देखेंगे कि तमाम चेहरे जो हैं वो बिल्कुल उनकी शनाख्त हो सकती है, लेकिन पुलिस ये दावा कर रही है कि हमने जो मुल्ज़मान पकड़े हैं वो बिल्कुल वही हैं, हमने उनकी निशानदेही की है। अब सिर्फ बाकी जो है वो शनाख्त परेड कराना उस खतून से। अब आयशा अकरम वो जेल में जाएंगी या उनको ले जाया जाएगा, अभी वो पुलिस की तहवील में है, उनको सिक्योरिटी बाहर खड़ी है, फिर वो शनाख्त करेंगे तो फिर हतमी तौर पर वादिया होगा कि वाकई ये मुल्ज़मान है। लेकिन पुलिस ये दावा कर रही है कि हम, क्योंकि इतने बड़े हजूम में, इतने ट्रॉमा के बाद वो खातून को सब लोगों को शनाख्त शायद ना कर पाए। हो सकता है कि उसको मालूम भी ना हो कि इनमें से कौन लोग हैं जिन्होंने मेरे कपड़े फाड़े। कैमरे में एक छोटी जी मैं आपको छोटी सी बात बताऊं, जिस दिन ये सोशल मीडिया पर ये वाकया आया, वाकया हुआ 14 अगस्त का, उसी दिन नेक्स्ट डे सुबह वो खतून हमारे दफ्तर में हमारे पास थी। अच्छा। हमने उससे सारी बात सुनी, उससे सारी बातचीत की। उसने कहा जी, बाद में कहा जी, पहले तो वो खौफजदा थी, वो कहती थी मैंने पुलिस को अपना बयान देना ही नहीं है। हाँ, वो कह रही थी, इतनी खौफजदा थी। हमने उसको हौसला दिया, हमने कहा भाई कुछ नहीं होता, हम तुम्हारे साथ खड़े हैं। वो कहती है पहले तो मैंने मुदई बनना नहीं था, मैं बड़ी मुश्किल से उसने एफआईआर कटवाई, फिर वो डरी हुई थी, फिर हमने उसको हौसला दिया, फिर वो उसने स्टैंड लिया। अब देखें, अब जब ये मुल्ज़म पकड़े गए कैसे होगा, ये किस तरह होगा कि वो शनाख्त करेगी, फिर मदई भी उसको खुद बनाया गया, रियासत खुद तो मदई बनी नहीं है। अच्छा। अब उसको ये है कि वो खतून को जेल में भी जाएगी, वो शनाख्त भी करेगी, उसके बाद एविडेंस होंगे, आप खुद देखें ये मुकदमा किस तरफ जाएगा। इस तरह वो कहाँ तक वो खतून अकेली लड़ेगी, अभी तो पुलिस की तहवील में है, अभी तक उसकी वालदा डरी हुई है। आज हमारा रिपोर्टर गया था, उसकी वालदा खौफजदा है, वो रो रही थी और वो कह रही थी कि जनाब
हमें मुझे अभी तक धमकियां मिल रही हैं। अब जिस खातून को पहले ही धमकियां मिल रही हैं, जबकि पुलिस के वो पास है, उसकी अपना बाहर सिक्योरिटी खड़ी है, तो जब ये केस आगे जाएगा, जब एविडेंस में आएगा, और आप देखेंगे हम भी इधर ही हैं, आप भी इधर, ये केस का पता ही नहीं चलेगा ये मुझे खुद ये खदशा है भट्ट साहब कि ये लोग जो है ना, ये अनफॉर्चुनेट बात है कि मुझे नहीं लगता कि कुछ इस केस में ज्यादा सजा होने वाली। एक और वो रिक्शे पे बैठी हुई लड़की वाला जो फुटेज है वो भी हमने दिखाई थी, उसमें क्या पेशरफ्त हुई है वो एक तो पहले बताइए, वाकया अभी रिसेंट है या पुराना है? जी नहीं, ये कोई पुराना नहीं है, ये भी 14 अगस्त को ही वाक़या हुआ है, और ये लाहौर रावी रोड पर ये वाक़या हुआ है। ये उससे भी भयानक और शर्मनाक वीडियो है, यकीन करें आंखें शर्मा जाती हैं इस वीडियो को देखने में। जिस तरह उबाश नौजवान बदतमीजी कर रहे थे, ये इसको हमने ब्रेक किया, उसके बाद कोई नोटिस नहीं लिया। सुबह हमारी CM ऑफिस बात हुई, फिर CM साहब ने नोटिस लिया, IG साहब ने फिर इस पर फौरी तौर पर मुकदमा दर्ज कराया, थाना लारी एड में मुकदमा दर्ज हुआ, कोई उसमें पुलिस की मदयत में वो जब मुकदमा दर्ज हुआ है। अब इसका जब हमने इसको काफ़ी हाईलाइट किया तो फिर फयाज चौहान साहब जो तर्जमान पंजाब हुकूमत हैं, उन्होंने और पुलिस ने भी दावा किया है कि हमने 2 मुलजमों की शनाख्त कर ली है। अब वो अभी तक लेकिन गिरफ्तारी अमल में नहीं आई। वो CI पुलिस ये दावा कर रही है कि हमने 2 मुलजमान, और इससे भी शर्मनाक खातून के बारे में पता चला है कि क्या वो कौन थी? ऑब्वियसली वो बेचारी तो सामने नहीं आएगी, वो बेचारी नहीं आएगी सामने। मेरी बात सुने हमारी, आप मेरी बात सुने, ये खतून कैसे सामने आएगी जब पहली खतून जो सामने आ चुकी है उसकी वालदा भी कह रही है कि वो खौफजदा है, वो डरी हुई है, हमें धमकियां मिल रही हैं। तो जो सामने आ गए, अभी तो वो बेचारी ज़ाहिर है वो सारी वीडियो देख रही होगी, सारी खबरें सुन, उस खतून को अपने घर बैठी सारा कुछ देख रही होगी, वो कभी भी सामने नहीं, इसलिए नहीं आएगी। तो वो उसको पता है अगर मैं सामने आ गई तो फिर मेरा क्या हाल होगा। सो ट्रू, बहुत शुक्रिया। मेरा ख्याल में अभी तक ये उस सूरत तक नहीं पहुंच सके। बहुत शुक्रिया मुनीर भट्ट साहब, ब्यूरो चीफ लाहौर ARY हमें अपडेट कर रहे थे। ब्रेक पे जाएंगे, वापस आएंगे। अफगानिस्तान के हवाले से जो एक हफ्ते बाद क्या सूरत हाल है काबुल में, इस पर गुफ्तगू होगी, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। काबुल में अशरफ गनी हुकूमत के ख़ात्मे का ये आज एक हफ़्ता मुकम्मल हो गया है। तालिबान ने अपनी इमारत का ऐलान भी कर दिया है। इस दौरान क्या डेवलपमेंट हुई है पूरे हफ्ते में, ज़रा उसका क्विकली जायज़ा लेते हैं। आगाज़ करते हैं अमेरिका के इस वक्त जो सिचुएशन है उधर से, कि अमेरिका इस पूरे इशू पे क्या कर चुका है और उसका क्या मौक़िफ़ है। अमेरिका ने अफ़गान सेंट्रल बैंक के 9.5 अरब डॉलर के जो असासे हैं वो फ़िलहाल मुंजमद कर दिए हैं। इस वक्त अफ़गानिस्तान से इनखला का सिलसिला अभी तक ताहाल जारी है। इत्तलात ये भी हैं कि मुकामी सतह पर तालिबान और अमरीकी अफवाज के दरमियान काबुल के हवाई अड्डे तक रसाई के लिए रास्ता क्लियर करने के लिए जो ताउन है वो इस वक्त जारी है। ऐसा ही ताउन बरतानवी अफवाज के साथ भी जारी है। काबुल हवाई अड्डे पर इस वक्त अमरीकी अफवाज का कंट्रोल है और हवाई अड्डे की तमाम सहूलियात इस वक्त अमरीका के कंट्रोल में है, ताकि जल्दी से जल्दी उनका इनखला हो चुके। बाकी PIA का फ़्लाइट ऑपरेशन आर्जी तौर पे मुअत्तल है, और कुछ यूरोपियन ममालिक की जो फ़्लाइट्स हैं वो भी इस वक्त नहीं चल रही हैं। बरतानिया के हवाले से हम बात करें तो बरतानवी वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन ने इस हवाले से अपने बयान में कहा है कि अगर ज़रूरी हुआ तो वो तालिबान के साथ काम जारी रखेंगे। जबकि इससे कबल बरतानवी पार्लियामेंट के हंगामी इजलास में इज़हार ख्याल करते हुए बोरिस जॉनसन का कहना था कि तालिबान की बातों को नहीं, उनके रद्द अमल को देखेंगे और फिर कोई फैसला हम करेंगे। बरतानवी अफवाज के सरबराह ने इस दौरान एक इंटरव्यू दिया है और उसमें उन्होंने कहा है कि तालिबान इस बार मुख्तलिफ हो सकते हैं, तालिबान को हुकूमत कायम करने का मौका देना चाहिए। ये ऐन मुमकिन है कि तालिबान जिन्हें हम दहाइयों से अस्करियत पसंद के तौर पर जाने जाते थे अब वो माकूल बन चुके हों। बात रूस की करते हैं। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने मगरब को खबरदार किया है कि अब अफगानिस्तान में वो मुदाखलत ख़त्म कर दें। उनका कहना है कि मगरब को दूसरे मुल्कों पर अपनी पॉलिसी मुसल्लत करना ख़त्म कर देना चाहिए है। अफगानिस्तान में अमरीकी फ़ौजी मुहिम के नताइज पर गौर करना रूस के मफाद में नहीं है। रूस अफगानिस्तान के साथ अच्छे ताल्लुकात कायम करने के लिए काम करेगा। चीन का रद्द अमल इस पर क्या है? चीन कहता है कि तालिबान के साथ वो ताउन करेंगे। तालिबान के तर्जुमान सुहेल शाहीन ने अपने इंटरव्यू में बताया कि चीन अफगानिस्तान की तरक्की में अहम किरदार अदा कर सकता है। आज चीनी दफ्तर खारजा के तर्जुमान ने भी बयान दिया है कि जमहूरियत का कोई एक फार्मूला नहीं है, ना ही इसकी तारीफ का हक सिर्फ अमरीका और उसके इत्तेहादियों के पास है। चीनी दफ्तर खारजा की तर्जुमान ने अमरीकी फ़ौज मुदाखलत के नताइज से उन्हें सीखने को कहा है कि वियतनाम, इराक, अफगानिस्तान में फ़ौजी मुदाखलत और गलत पॉलिसियों के हवाले से संजीदगी से सोचना चाहिए। सोचिए इस वक्त ये ग्लोबल सिचुएशन है, ग्लोबल रिस्पॉन्स है गुज़श्ता एक हफ्ते का। हमारे साथ मौजूद है ताहिर खान साहब, माहिर अफगान उमूर हमीद साफ़ी साहब, सहाफ़ी हैं पुजवाक न्यूज़ के, काबुल से हमारे साथ हैं अफगानिस्तान से। बहुत शुक्रिया आप दोनों का। हमीद साहब आपसे आगाज़ करेंगे। एक हफ़्ता हो चुका ओवरऑल, अगर मैं आपसे पूछूं कि वहाँ पर जो हालात हैं, जो लोगों की नब्ज़ है, ज़रा वो आप हमसे बेहतर पढ़ सकते हैं। बताइए कि इस वक्त काबुल में क्या सेंटिमेंट है गुज़श्ता एक हफ़्ते के, अगर हम मजमूई तौर पे तासुरात जानना चाहें तो।
जी, थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया। काबुल में जैसे आप सबको पता है फोन पे कर लें अगर इनका ये हो रहा है, फोन पे कर लीजिए। जी ताहिर साहब, ये मैं जब तक उनका फोन लाइन फिक्स कर रहे हैं, एक हफ्ते में ये डेवलपमेंट हुई है लेकिन अभी तक हुकूमत मुकम्मल तौर पे तालिबान की हाथ में मुंतकिल नहीं हो पाई। क्या रुकावटें हैं, क्या चैलेंजेस है, बात कहाँ रुकी हुई है, कहाँ अड़ी हुई है? बहुत शुक्रिया आपको, सलाम आपको, आपके कारकुनों को, आपके देखने वालों को। चलो आपने सवाल पूछ ही लिया तो आपको खबर भी दे देते हैं। आज तालिबान की रहबरी शूरा का इजलास हुआ है काबुल में, और ये पहला इजलास है जो कि काबुल में हुआ है। तो उसमें जो फैसला हुआ है, जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले उनके ज़राए से जो बात की है, तो वो ये है कि उन्होंने आज फैसला किया है कि हुकूमत साजी उस वक्त नहीं होगी, उस वक्त तक नहीं होगी, काबीना नहीं बनेगी जब तक अमरीकी और गैर मुल्की अफवाज अफ़गानिस्तान में मौजूद हों। 31 अगस्त जो तारीख अमरीकी सदर जो बाइडन ने दी है, उसी का वो इंतज़ार करेंगे और फिर देखेंगे कि अगर वो उसका वो पूरा होता है इनखिला, तो फिर तो वो शूरा के नाम आएंगे और उसके माफ़ कीजिएगा काबीना के नाम आएंगे, शूरा उसको नामजद करेगी, फिर उनके अमीर को शेख हेबतुल्ला को देंगे। तो ये आज फैसला हुआ है। लेकिन अब 31 अगस्त का अभी मेरा जो ज़ाती ख्याल है, अगर आप मुझे चंद सेकंड की इजाज़त दीजिए, कि जो सूरत हाल काबुल एयरपोर्ट पे बनी है और अमरीकियों का ये ज़्यादा उनका फोकस है कि अमरीकी जो अभी तक है शहरी भी और अगर एम्बेसी का स्टाफ है, फिर उन लोगों को जिन्होंने उनके साथ काम किया है, तो वो जब तक, और मेरा नहीं ख्याल कि वो इतना जल्दी मुकम्मल हो जाएगा। तो बहरहाल ये आज फैसला है तालिबान का जो आपके साथ शरीक भी किया गया। ठीक है, और ये जो हुकूमत का खाका है, ये कोलिशन हुकूमत बनाएंगे, तालिबान मुकम्मल तौर पे कह रहे हैं जी कि हम ही गवर्न करेंगे। कोलिशन हुकूमत के और जो एथनिक ग्रुप्स हैं उनको भी शामिल करने की जो बात हो रही है, वो फॉर्मूला हो पाएगा, चल जाएगा? मेरा नहीं ख्याल कि शुरू में अवाइल में तालिबान की हुकूमत में ये वाला जो इंक्लूसिव गवर्नमेंट का है, वसीउल बुनियाद हुकूमत का है, दीगर पार्टियों वाली का है, ये बाद में तो किसी मरहले पे आएगा, लेकिन अब नहीं है। तालिबान की मेंटेलिटी को समझना चाहिए। तालिबान ने बहुत बड़ी जंग लड़ी है 20 साल तक, और वो जो काबुल में लोग मौजूद है, हालांकि तालिबान ने उनके साथ मुलाकातें करके उनको यकीन दहानी भी कराई है, लेकिन मेरे ख्याल में तालिबान उनको अभी काबीना में नहीं देखना चाहते, कि जिनके खिलाफ हामिद करज़ई साहब मिसाल के तौर पे हैं, तो 2 मरतबा वो मुंतखब सदर थे। उससे पहले जो जर्मनी में बोन एग्रीमेंट हुआ था, उसी की बुनियाद पे वो लीडर बने थे, तो वो जंग में तालिबान के खिलाफ शामिल थे। फिर डॉक्टर अब्दुल्ला सारी उम्र तालिबान के हुकूमत से पहले भी उनके तो वो लोग बाद में तो आ सकते हैं किसी स्टेज पे, लेकिन तालिबान जिसका जो मैं तालिबान से सुनता हूँ वो यही है कि ये जो वसीउल बुनियाद हुकूमत का जो वो तस्करा करते हैं, वो ये है कि जो अक़वाम है अफगानिस्तान में, वो जो इतने ग्रुप्स है, वो और जो पेशावर लोग हैं, जो मसलकी लोग हैं, जो डॉक्टर है, जो इंजीनियर है, जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लोग हैं, उनका ख्याल है। लेकिन तालिबान को यह समझना भी पड़ेगा कि अगर वो अकेले हुकूमत की तरफ जाएंगे तो फिर बहुत मुश्किल होगा उनके लिए। कि इसमें दो बातें, एक तो हशमत गनी साहब का आज मैं इंटरव्यू देख रही थी, एजाज सैयद साहब करके आए हैं, जिसमें उन्होंने तालिबान के साथ बाकायदा उन्होंने मुलाकात की है एक तरह से। इसकी क्या सिग्निफिकेंस है, क्या उस मुलाकात की? उसकी सिग्निफिकेंस ज़्यादा कोई नहीं है। अच्छा, क्योंकि जो काबुल में अब लोग हैं और फिर सदर साहब के जो भाई है, वो इतनी वो बड़ी शख्सियत नहीं है, उसकी वजह से कोई बहुत बड़ी, लेकिन एक सिंबॉलिक और एक, अगर मैं इस्तेमाल करूँ लफ्ज़ तो मुनासिब नहीं है, एक तालिबान के लिए किस्म का प्रोपेगेंडा। और जाहिर बात है कि जो लोग काबुल में हैं और उनके साथ कोई ना कोई टैग तो लगा हुआ है ना, तो अगर टैग उनके साथ सदर अशरफ गनी साहब का है, या कुछ लोग उसको साबिक सदर कहते हैं, तो उसके भाई का तो है, एक तासुर तो जाएगा। मतलब आज जो उन्होंने छोटी सी वीडियो दी है, आप उसको देखें ना, उनके व्यूअर्स को, लाखों लोगों ने उस वीडियो, तो लिहाजा एक सिंबॉलिक तो है, लेकिन उसका एक मैसेज भी जाता है, और तालिबान के हवाले से उनका एक पॉजिटिव चीज़ भी आएगी कि तालिबान सदर अशरफ गनी के भाई जो है ना, उनसे मिल गए।
تو میں اور باقی اس کا میں زیادہ وہ اہمیت نہیں ہے کیونکہ اب طالبان کا ویسے بھی کنٹرول ہے اس کو فی الحال تو اس طرح شخصیات. لیکن یہ جو ایک اور ڈیولپمنٹ ہے، امریکہ نے افغان سینٹرل بینک کے 9.5 ارب ڈالر کے اثاثے منجمد کیے. اوبویسلی یہ ایکسرسائز کر رہے ہیں، اپنا کنٹرول اشور کر رہے ہیں کہ ہماری یہاں سے جو جتنا بھی انخلا ہے وہ پیسفل ہو جائے اور ہم مکمل طور پہ یہاں پہ بالکل اپنی شرائط پہ جب جانا چاہیں جا سکتے ہیں. ابھی ہم اگر آپ کو کابل ایئرپورٹ کے ساتھ ساتھ ویژولز بھی دکھائیں کہ وہاں پہ کتنا بڑا ہیومینیٹیرین کرائسس ہے، جو افغانستان سے نکلنا چاہتے ہیں لیکن اوبویسلی وہاں پہ امریکیوں کو انہوں نے زیادہ فوقیت دی ہوئی ہے. تو یہ جو اثاثے منجمد کیے ہیں اس کا ذرا بتائیے گا کہ اس کے کیا اثرات ہیں؟ اثرات تو ظاہر بات ہے کہ کسی بھی ملک کے لیے اگر امریکہ کا امداد وعدہ ہوا یا ان کے پیسے منجمد کرنا، یہ تو بالکل امریکہ کا تو جو 2014 میں جو بائیلیٹرل سیکیورٹی ایگریمنٹ تھا اس کے تحت تو تقریباً ہر سال امریکی جو امداد ہے 3 ارب ڈالر بنتا ہے وہ دے. اصل میں چونکہ اس وقت افغانستان میں کوئی حکومت نہیں رہی، قانوناً تو اشرف غنی صاحب صدر بھی ہے، وہاں پر پارلیمنٹ بھی ابھی تک ختم نہیں ہوئی، دستور بھی ہے، آئین بھی ہے. تو جب حکومت نہیں ہے اور طالبان نے بھی آج کہہ دیا کہ وہ حکومت ابھی بہت جلدی، تو پھر وہ پیسے کو ایکسس کس کی ہوگی جب ایک ادارہ ہی نہیں ہے، جب کوئی وزیر ہی نہیں ہے، جب کوئی تو میرے خیال میں امریکیوں تو فیصلہ ضرور کرنا تھا. تھوڑا سا دباؤ تو آئے گا طالبان پہ، لیکن امریکی کیا کر کس کو پیسے دیں؟ نمائندہ کون ہے، کون وزیر ہے؟ چلیں ہمارے ساتھ وہ حمید صافی صاحب کی دوبارہ ٹیکنیکل پرابلمز جو ہیں وہ سالو ہو گئے ہیں. حمید صاحب جی، کابل میں اس وقت کیا موڈ ہے؟ خاص طور اوبویسلی ایک انسرٹنٹی تو ہے، لیکن ایک ہفتے بعد کیا تھوڑا ٹھہراؤ ہے، تھوڑی کچھ کلیئرٹی آ رہی ہے؟ جی تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ. کابل کی جو صورتحال ہے وہ تقریباً آج سیٹرڈے تھا جو کل جمعہ تھا، اور اس سے پہلے تھرسڈے وہ چھٹی تھی یہاں پہ 2 دن، ایک محرم الحرام کی اور جمعہ در آبویسلی کامن ہالیڈے ہوتا ہے. تو آج ہفتے کے دن کابل میں بہت گہما گہمی تھی، لوگ باہر نکلے تھے اور حالات ایسے تھے جیسے تقریباً 10 دن پہلے کے. اچھا. تو حالات تو نارمل ہے لیکن کچھ پرابلمز ہیں، اور ان پرابلمز میں ایک جو ہے وہ کیش کا مسئلہ ہے. کابل میں اور افغانستان کے بڑے شہروں میں جو کیش فلو ہے وہ بند ہے. یعنی میں آپ کو کہوں گا کہ جو بینکس ہے وہ بند ہے، جو اسٹافس کے گورنمنٹ ہے اور جو نان گورنمنٹ اسٹاف ہیں وہ امپلائیز ہے، ان کے 1-2 مہینے کے جو سیلریز ہے وہ اب ایشو نہیں ہوئے ہیں. تو اور تھوڑا سا جو بزنس کا پرابلم ہے، کیونکہ جو بزنس مین ہے وہ اس کا دل نہیں لگتا کہ وہ امپورٹ کر لے چیزیں. جیسے اس میں پیٹرول آتا ہے، پیٹرول کی قیمتیں تھوڑی بڑی ہیں، اور جو خوردنی اشیاء ہے ان کی قیمتیں تھوڑی بڑی ہیں. اس کی وجہ سے نہیں ہے کہ یہ شارٹیج ہے، لیکن امپورٹرز جو ہے وہ وہی اس کا لنک کیش فلو سے آتا ہے کہ کیش فلو جو ہے وہ بند ہے، اور اس کا جو جب تک ایک حکومت نہیں آتی، جب تک ان کو ایشورنس نہیں ملتا تو مشکل ہے کہ وہ جنرل سینٹیمنٹ کیا ہے حمید صافی صاحب؟ کیا جو ہم مناظر دیکھتے ہیں کہ ایئرپورٹ پہ بہت سارے لوگ ہیں جو چھوڑ کے جانا چاہتے ہیں افغانستان، ہم نے دیکھا لمبی لمبی قطاریں ہیں. جنرلی جو افغان آبادی ہے، خاص طور پہ جو کابل کی ویسینٹی میں ہم بات کریں، دور افتاد علاقوں کے، تو پھر اور جو ہیں اور معلومات حاصل کرنے کی کوشش کریں گے. لوگ اس افغانستان میں طالبان کی حکومت کے تحت سمجھوتا کر رہے ہیں کہ ہم رہیں گے؟ جی آپ کی آواز تھوڑی جی حکومت، یہ طالبان کی جو حکومت قائم ہوگی تو جنرلی کابل میں کیا سینٹیمنٹ ہے؟ لوگ انہوں نے سمجھوتا کر لیا ہے کہ ہم ادھر رہیں گے، یا ان کی خواہش ہے کہ ہم یہاں سے آہستہ آہستہ ہجرت کر لیں؟ دیکھیں صورتحال یہ ہے، جن لوگوں کی سمجھوتے کی جو دل نہیں کرتا اور جو نہیں چاہتے کہ طالبان کی حکومت کی، یا جو بھی طالبان سیٹ اپ بنا ہے، وہ اگر کولیشن ہو، وہ جو پارٹیسپیٹری گورنمنٹ ہو، جو بھی وہ بنا ہے، لیکن آبویسلی جو پاور ہوگا وہ تو طالبان کے پاس ہوگا. تو جو لوگ ان کے ساتھ کمفرٹیبل نہیں ہے، نہیں چاہتے کہ ان کے ساتھ رہ لیں، وہ تو آلریڈی آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ ایئرپورٹ کے باہر کھڑے ہیں اور وہ جانا چاہتے ہیں امریکہ کے ساتھ، اور فارن کنٹریز میں جانا چاہتے ہیں. اور یہ جو پروسیس ہے، جو ایئرپورٹ کا جو ساری دنیا میں ایک مسئلہ بنا ہوا ہے، اس کا میں آپ کو یہ بتا دوں کہ
جو لوگ جا رہے ہیں اور جو لوگ امریکہ اپنے ساتھ لے جا رہے ہیں ان کی پروسیس بہت کلیئر اینڈ کلین ہے. ان کو ای میل ہوتی ہے آپ آ جائے ایئرپورٹ پہ, لیکن ایئرپورٹ پہ جو مس مینجمنٹ کا ایشو ہے, کیونکہ ایئرپورٹ کے باہر بالکل جو امریکی ہے اور جو بھی انتظامیہ ہے ان کا باہر کوئی کانٹیکٹ نہیں ہے. ان کا اکارڈنگ ٹو اگریمنٹ وہ ایئرپورٹ کے اندر ہی وہ آپریٹ کریں گے. تو ان کا باہر کوئی کانٹیکٹ نہیں ہے, تو ایک بہت بڑی مس مینجمنٹ ہے. بہت شکریہ, بہت شکریہ. حمید صافی صاحب موجود تھے, طاہر خان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. افغانستان کے ایک ہفتے میں جو ڈیولپمنٹس ہیں اس پہ ایک نظر دوڑانے کی ہم نے کوشش کی ہے. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. خیال رکھیے. خدا حافظ. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز, ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں, اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں, تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو, سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر, ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک, تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.